अस्सलाम वालेकुम जी। दादा पोता शो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर। जैसा कि आपको मालूम है कि सीखने सिखाने का ये प्रोग्राम कुछ अरसे से जारी है। दरमियान में वक्फ़ा आ जाता है, मैं बीमार हो गया था और बीमार भी मतलब वो समझ नहीं आ रही थी क्या हुआ है। और मेरे डॉक्टर साहब जो हैं वो दवाई लेने के शदीद मुखालफ होते हैं। वो कहते हैं कि खुराक से इलाज किया जाए, तो फिर जब खुराक से इलाज करें तो वो लंबा हो जाता है, और लंबा हो जाए तो फिर एनर्जी भी कम हो जाती है, और एनर्जी कम हो तो फिर दिन के इतने सारे प्रोग्राम करना मुमकिन नहीं रहता। तो वो खैर ये हमने किया, जैसे ही तबीयत ने इजाज़त दी तो फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हो गए। तो आप भी अपना सवाल कर सकते हैं, इसके अंदर अपनी ऑडियो या वीडियो फॉर्मेट के अंदर भेजिए, हम उसका जवाब देने की कोशिश करेंगे। तो आज का पहला सवाल। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, लाहौर से मोहम्मद अहमद बोल रहा हूँ। आपसे सवाल ये करना था कि आपने एक दफ़ा प्रोग्राम किया था, मैंने उसको सुना जिसमें आपने कहा था PIBTL के शेयर्स खरीदने। अभी ये बोर्ड डाउन है और फ्यूचर में इसका स्कोप है, यानी इसमें ब्राइट चांसेस हैं। और आपने तो ये भी कहा था कि एक बच्चे की एजुकेशन और एक बच्चे की शादी, इतना मसला अगर आप एक मुनासिब सी मिकदार में खरीद लें तो भी आपको इसका फ़ायदा हो सकता है। तो इसको कुछ महीने हो चुके हैं, मुझे एग्जैक्ट याद नहीं, तो लेकिन अभी तक इसमें कुछ चेंज आई नहीं है। तो इसके शेयर्स को क्या रखा जाए या अभी इसका इंतज़ार किया जाए इसके बाद? लॉन्ग टर्म के हैं जी, और इसका कर्ज़ा चूँकि ज़र मुबादला में है और डॉलर जो है वो 150 से उठ के बल्कि 100 से उठ के 300 पे चला गया है। हमने तब कहा था जब 100 का डॉलर था, तो अब चूँकि उसे ज़्यादा रुपए देना पड़ रहे हैं तो इसलिए वो जो है वो उसकी माली हालत पतली है। लॉन्ग टर्म के लिए अगर आप रख सकते हैं तो ज़रूर रखिए। अगरचे इस वक्त उसकी बैलेंस शीट जो है वो ख़राब है और इस वक्त जो है उसको नई को ख़रीदने को सजेस्ट कर सकता है, लेकिन अगर पड़ा रहने दें तो मुस्तकबिल करीब के अंदर तो नहीं, मुस्तकबिल बईद के अंदर जब ये इकॉनमी रिवाइव होगी तो ये भी रिवाइव कर जाएगा। लेकिन अगर आप इतना लंबा सब्र नहीं कर सकते तो फिर इसको डिस्पोज ऑफ कर लीजिए। अस्सलाम वालेकुम दादाजी, मैं मोहम्मद अवैस भट्ट बात कर रहा हूँ लाहौर से। दादाजी मेरा दो सवाल हैं कि बहुत सारे ममालिक में जाने के लिए सबसे बड़ा जो बार होता है वो IELTS के टेस्ट को क्लियर करने का होता है। यहाँ पर बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो कि ऑनेस्टली जो कि लोअर मिडिल क्लास से दादाजी बिलोंग करते हैं और वो IELTS के टेस्ट के लिए भी पैसे नहीं कर पाते। तो इसमें दादाजी मैं ये अर्ज़ करना चाह रहा था कि जैसे अखुवत ने बहुत कुछ शुरू किया हुआ था, क्या IELTS के लिए अखुवत इस बारे में कोई जो है वो प्लान चाक आउट करके लोगों के लिए दे सकता है जैसे वो बाकी लोगों को कर्ज़ फराहम करते हैं? और दादाजी दूसरा, बाहर जाने के लिए इंडिया ने जैसे स्कॉलरशिप्स जो हैं वो कर्ज़ देते हैं, स्कॉलरशिप्स नहीं, तो दादाजी क्या ऐसा हो सकता है जैसे MCB जो है वो कोलैबोरेट कर रहा है लम्स के साथ, लोगों को लोन देता है, तो MCB लोगों के साथ कोलैबोरेट करके बाहर जाने के लिए भी लोन दे दिया करे, वो कुछ कोलैटरल के लिए रख लें जैसे कि बाहर जाके कोई स्लिप ना हो। तो दादा ये क्या ऐसा पॉसिबल है? बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। पॉसिबल तो बहुत कुछ है मेरे प्यारे भाई, लेकिन ये है कि हमारे बैंकर जो होते हैं वो इस तरह की इनिशिएटिव लेने से घबराते हैं, ठीक है। और वो बहरहाल अपना अल्लाह आपका भला करे, है तो सही जी, इस हवाले से इसको किया जाना चाहिए, लेकिन होता नहीं है, होता नहीं है। पहली बात। दूसरी बात ये कि IELTS जो है वो आप बड़े आराम से ऑनलाइन भी सीख सकते हैं। अगर आप के पास हिम्मत है, जिसके पास हौसला है, वो ऑनलाइन उसके पढ़े होते हैं, ऑडियो और वीडियो पड़ा हुआ है, YouTube पे ढूंढें, वहाँ पे भी आपको मिल जाएगा। बहुत सारे लोगों ने वॉलंटरीली करके रखा हुआ है, तो सीखा जा सकता है जी। लेकिन चूंकि लोग जो हैं वो क्लासरूम एटमॉस्फेयर के अंदर सीखने के ऊपर माइल होते हैं, तो इसलिए है अपनी लैंग्वेज इम्प्रूव की जा सकती है। जैसे देखें ना, अंग्रेज़ी मीडियम स्कूल के बच्चे जो पढ़े होते हैं, उनका प्रिंसिपल भी अगर लेटर लिख के दे दे कि भाई इसकी अंग्रेज़ी अच्छी है, तो उससे IELTS नहीं पूछा जाता। फिर सबसे आखिरी बात यह है कि कुछ यूनिवर्सिटियाँ ऐसी भी हैं जो IELTS नहीं मांगती, जो सिर्फ आपके प्रिंसिपल से, अगर आपने क्वालिफाई इम्तहान दे भी दिया हुआ है, वहाँ से एक सर्टिफिकेट मांगती हैं कि भाई इसको अंग्रेज़ी आती है, ये समझ बूझ लेगा, ठीक है। तो आप उन यूनिवर्सिटीज़ को टारगेट कर लें
کیا خیال ہے؟ اخوت جو ہے ڈاکٹر امجد ثاقب صاحب جو ہیں ان سے بات چیت ہوتی رہتی ہے. ابھی گزشتہ ہفتے عید سے پہلے بھی ہوئی تھی, تو انہوں نے کتاب بھی اپنی بھجوائی ہے گزشتہ سیلاب کے حوالے سے جو انہوں نے لکھی ہے, ہوں نواں سیلاب آ گئے ہیں. تو ڈاکٹر صاحب جو ہیں وہ ایجوکیشن کے حوالے سے تو کوئی بڑا انیشیٹو لے کے چل رہے ہیں, لیکن یہ ایسا اتنی بڑی آرگنائزیشن کے لیے اس طرح کا ممکن نہیں ہے. دعا کریں اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے جو ہے ہم اس طرح کا کوئی انیشیٹو لانچ کر سکیں. کوئی اور نہ کرے تو آپ کو خود کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. میرے بھی ذہن میں یہی ہے. تو جگہ ہمارے پاس ہے, ٹیچر ریکوائر ہوگا تو ہم اس کو شروع کر سکتے ہیں, کوئی حرج نہیں ہے. لیکن مسئلہ وہی ہوگا کہ مفت کی جو چیز ہوتی ہے, جیسے ہمارے دوست ہیں کارٹونسٹ ہیں بہت بڑے, انہوں نے مفت کی جو ہے واٹر کلر پینٹنگ کے حوالے سے ٹریننگ شروع کی ہے. تو اس نتیجے پہ پہنچے ہیں کہ مفت میں نہیں پڑھانا چاہیے, کیونکہ مفت کے چیز کو لوگ سیریسلی لیتے نہیں ہیں. اور مسئلہ یہ ہوگا کہ پھر اس میں لوگوں کی سیریسنس کو کیسے میئر کیا جائے اور وہ ٹیسٹ کیسے لگایا جائے کہ یہ لوگ سیریس ہیں کہ نہیں ہیں. لیکن فی الحال آپ کے لیے کہ آپ ایسی یونیورسٹی کو دیکھیں جہاں پہ آئلٹس کی ضرورت نہ ہو. چائنا کی بہت ساری یونیورسٹیوں میں آئلٹس کی ضرورت نہیں ہے. ٹھیک ہے. السلام علیکم دادا. میں نے ابھی آپ کا کچھ عرصے سے پروگرام دیکھنا شروع کیا ہے. میرا نام سائمہ ہے, لاہور سے بات کر رہی ہوں. دادا آپ سے جو لوگ بات کرتے ہیں ان کی کیپیسٹی ہوتی ہے لاکھوں کی, کروڑوں کی. ہم لوگ جو ہیں, ہم کا لفظ استعمال کریں, ہم جو ٹیچرز ہیں چھوٹی موٹی سی 20 25 ہزار روپے تنخواہ لینے والی, ہم تھوڑا بہت کمیٹیاں ڈال کے کچھ 5 لاکھ 6 لاکھ روپیہ اگر جمع کر لیں تو ہم پھر اس کی انویسٹمنٹ کیسے کریں؟ رہ کہ ایک گولڈ ہی رہ جاتا ہے. ورنہ میں چاہتی ہوں کہ اگر میرے پاس 3-4 لاکھ روپیہ 5 لاکھ ہے, میں کچھ کروں تاکہ میرے ساتھ 2-3 لوگوں کا اور کا روزگار بھی جو ہے وہ لگے. براہ مہربانی دادا مجھے ذرا اس بارے میں کچھ بتائیے. جزاک اللہ خیر. دیکھیے آپ نے بڑی اچھی بات کہی کہ آپ روزگار بھی لوگوں کا چاہتی ہیں اور ساتھ میں انویسٹمنٹ بھی چاہتی ہیں. تو چھوٹے موٹے کام ہیں اس کے حوالے سے, خاص طور پہ اگر آپ سیکھنا شروع کریں تو آن لائن کام ورکنگ کے بہت سارے کام ہیں. میں نے ٹیپٹا میں چیک کیا تو انہوں نے بتایا کہ ونس اپون اے ٹائم جو نواز شریف صاحب کا پچھلا دور آخری دور تھا, اس میں ٹیپٹا کو امریکہ کی طرف سے کچھ ٹیچر دیے گئے کہ وہ ورک فرام ہوم کا جو پورا کنسیپٹ ہے وہ بچوں کو پڑھا سکیں گے. اور وہ کوئی 30 کا بیچ جو تھا, بلکہ 2 شفٹوں میں 30 کا بیچ تھا, وہ انہوں نے ٹرین کیا. اس کے بعد یہاں پہ حالات خراب ہو گئے, کوئی دھماکے شماکے ہو گئے, وہ ٹیوٹر بھاگ گئے یہاں سے. لیکن وہ جو 30 کا بیچ تھا وہ پڑھا اور اس نے جا کے ان 30 لوگوں نے اپنی جگہ کے اوپر 30 انٹرپرینیورشپ قائم کی اور آگے 25 30 لوگوں کو روزگار دیا. تو ہو تو سکتا ہے اتنے کم پیسوں سے اگر آپ کام کرنا چاہ رہے ہیں تو اسی طرح کے آئی ٹی کے یا آن لائن کام کے اندر ہو سکتا ہے. اگرچہ اس میں بہت زیادہ رش مچ گیا ہے, لیکن انوویشن کی جا سکتی ہے اس کے اندر, کوئی حرج نہیں ہے ایسا کرنے کے اندر. تو بہرحال اس طرح کیا جا سکتا ہے. پھر آپ اس فیلڈ کے اندر نہ کودیے جس کے اندر کروڑوں والے اور اربوں والے بیٹھے ہوئے ہیں. ٹھیک ہے, آپ پھر اس فیلڈ میں جائیے جس کے اندر چند ہزار لگا کے بھی ایک روزگار جنریٹ کیا جا سکتا ہے. اور سٹیچنگ بھی ایک ایسا یونٹ ہو سکتا ہے جس میں چند لاکھوں میں جو ہے وہ لگا کے تو نیا روزگار کریٹ کیا جا سکتا ہے. آج کا اگلا پیغام. السلام علیکم دادا جی, میرا نام مدیہ ہے. میرے پچھلے سوال کا جواب آپ نے بہت اچھا دیا, اس سے مجھے بہت تسلی ہوئی ہے. جزاک اللہ خیر. دادا جی میں نے ایک سوال اور پوچھا تھا, اس کا آپ جواب مس کر گئے. وہ سوال یہ تھا کہ میرا بیٹا
9th क्लास में है और इस टाइम हम 1 साल से सऊदी अरब में रह रहे हैं। सऊदी अरब में ओ लेवल की फ़ीस बहुत ज़्यादा है, इसलिए हमने उसको पाकिस्तान के स्कूल से कंटिन्यू रखा है। यानी कि वो डेली स्कूल टाइम पे ऑनलाइन क्लास लेता है, बहुत अच्छे से उसकी क्लास होती है और स्कूल वाले बहुत कोऑपरेट कर रहे हैं। स्कूल वालों ने ये फ़ैसिलिटी सिर्फ़ मेरे बेटे को दी है क्योंकि वो उस स्कूल में डे 1 से स्टडी कर रहा है। डे 1 से नर्सरी क्लास से लेके 8 क्लास तक उसने उसी स्कूल में स्टडी किया है, इसलिए उन्होंने इसको फैसिलिटी दी है और वो कैम्ब्रिज सिस्टम का स्कूल है टोटली। तो दादाजी मेरा सवाल ये था कि मैं इसको ऑनलाइन स्टडी इसको करवा सकती हूँ कि नहीं करवा सकती? क्योंकि इसके 80% मार्क्स आए हैं, तो मैं इसलिए थोड़ी परेशान थी। मैं ये आपसे पूछना चाह रही थी। नहीं, ऑनलाइन स्टडी अगर वो इजाज़त दे रहे हैं, ज़ाहिर है वो इम्तहान देता होगा जाके, या ऑनलाइन ही इम्तहान होता है, जो भी होता है। ज़ाहिर है कि रिमोट लर्निंग का अंदर का मुकाबला नहीं हो सकता जो फ़िज़िकल इंटरेक्शन के नतीजे के अंदर उस्ताद ने करना होता है, और ख़ास तौर पे उसकी जो पर्सनैलिटी की ग्रूमिंग होती है वो तो बराह रास्त क्लासरूम के अंदर ही बैठ के इंटरेक्ट करने से होती है, अपने कोलीग्स के साथ, क्लास फेलोज़ के साथ, स्कूल मेट्स के साथ जब आप इंटरेक्ट करते हैं, फिर आप खेलते हैं उनके साथ। एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के अंदर भी और को करिकुलर एक्टिविटीज़ के अंदर भी आप उन बच्चों के साथ इंटरेक्शन में आते हैं, तो बच्चे की ग्रूमिंग तो तब होती है। तो अब फाइनल एग्ज़ाम जो है उसको देने के लिए तो उसको यहाँ पे आना पड़ेगा, वो तो ऑनलाइन नहीं दे सकेगा। हाँ, तो देखें, अब आपकी मजबूरी है, कंपल्शन है, आप इसको कंटिन्यू करने के अलावा और कौन सा ऑप्शन है आपके पास? जो वहाँ पे ए लेवल की फ़ीस है वो तो शायद आप अफोर्ड ना कर सकते हो, या ओ लेवल की जो भी फ़ीस है वो आप अफोर्ड ना कर सकते हो। एक ये भी हो सकता है कि आप जो है वो ओ लेवल के आखिरी साल में उसके क्रेडिट्स जो हैं वो वहाँ पे ट्रांसफ़र करवा लें अगर हो सकें, तो एक साल की फ़ीस जो है या 6 माह की फ़ीस जो है वो आप अफोर्ड कर लें और वहाँ से इम्तहान हो जाए, ये भी पॉसिबिलिटी हो सकती है। दूसरा ये है कि मेरा मतलब है कि उसको अपना यहाँ पे आना पड़े आपको और कुछ दिन यहाँ पे रह के उसको एग्ज़ाम दिलवाना पड़े, और ये भी हो सकता है। तो देख लें क्या है, ये 80% मार्क्स अगर उसके एग्ज़ाम इसमें आए हैं स्कूल के एग्ज़ाम के अंदर, तो वहाँ पे बेहतर हो जाएगा इंशाल्लाह। वहाँ पे जब वो बैठेगा उस मुकाबले के अंदर, यहाँ पे टीचरों के कुछ बाइसेस भी तो होते हैं ना जिसके बाइस वो नंबर कम देते हैं, तो ज़ाहिर है ये भी ग्रेड ऊपर जाने होते हैं, लेकिन जब वो पेपर में अच्छी परफॉर्मेंस देगा तो ये हो जाएगा। इन नंबरों के कम ज़्यादा होने से परेशान ना हुआ करें, और बच्चों के लिए ऐसे टारगेट सेट किया करें जो अचीवेबल हों। कोशिश करें, मैं ये बार बार कहता हूँ, आज फिर दोहराए देता हूँ, कोशिश करें अपने बच्चों के लिए ऐसे टारगेट सेट करें जो टारगेट्स जो हैं वो अचीवेबल हों, या ताकि शुरू में ही उन्हें ज़िंदगी में नाकामियों का मुंह ना देखना पड़े। क्या होगा, ज़्यादा से ज़्यादा वो डॉक्टर और इंजीनियर नहीं बन सकेगा, ठीक है। दुनिया के अंदर इस वक्त इन शोबों की तनख्वाहें बहुत कम हैं, और आइंदा इंजीनियर तो शायद रहे, लेकिन डॉक्टर का शोबा जो है, मेडिकल का जो शोबा है, ख़ास तौर पर फिजिशियन का जो शोबा है, ये मुस्तकबिल करीब में ख़त्म होने जा रहा है। यानी मुस्तकबिल करीब तो नहीं कहना चाहिए, 2030 के बाद इसके ऊपर बहुत बड़ा सवालिया निशान लगा हुआ है कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने इतना एडवांस कर जाना है कि हमारा फिजिशियन का शोबा तो उड़ जाना है। ख़ास तौर पे पढ़े लिखी सोसाइटीज़ के अंदर जिनको हम टारगेट करते हैं कि हमारा बेटा डॉक्टर बनेगा और जाके जो है उन मुल्कों के अंदर जो है वो राज करेगा, तो वहाँ पे तो वो ख़त्म होने जा रहा है। तो ज़्यादा बेहतर है कि अभी इससे डेविएशन मार लें, ठीक है। सर्जरी बहरहाल जो है वो रहेगी, डॉक्टर के हाथ में ही रहेगी, अगरचे उसमें भी बहुत सारी चीज़ें ऑटोमेशन पे चली जाएंगी और सर्जन जो है उसके लिए काम बड़ा आसान हो जाएगा, लेकिन ये है कि वो रहेगी। फिजिशियन जो है वो तो उड़ने लगा है सर, ठीक है। अकाउंटेंट, फिजिशियन, ये शोबे उड़ जाएंगे। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस ने इन सब को उड़ा देना है, इस पर बहुत काम हो रहा है इस वक्त दुनिया के अंदर। जी, अगला मैसेज जी। अब ये देखिए, ये जहालत पे मुश्तमिल एक मेल भेजी है, तो मैंने कहा कि इसको मेल नहीं, पोस्ट भेजी है, इन्होंने कहीं से फॉरवर्ड की है। अक़वाम मुत्तहिदा की रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तानी रियासत हर साल अशराफिया को 2660 अरब रुपए यानी कि 1 अरब 70 करोड़ डॉलर की इमरात देती।
اس پہلے فکرے سے ہی جہالت متشرع ہے. پہلی تو بات یہ ہے کہ یہ اقوام متحدہ کی رپورٹ نہیں، یہ ایشیائی ترقیاتی بینک کی رپورٹ، ٹھیک ہے، اور یہ اب کی رپورٹ نہیں، یہ رپورٹ ہے 2002 کی، آج سے 21 سال پہلے کی، ٹھیک ہے. اور اس میں 2660 ارب روپیہ نہیں ہے، اس میں 1660 ارب روپیہ، ٹھیک. اور جس وقت کی یہ رپورٹ ہے اس وقت ڈالر 60 روپے کا تھا. تو یوں یہ تقریباً آپ سمجھ لیں کہ کچھ 24-25 ارب ڈالر کی سبسڈیز جو ہیں وہ پاکستان کے شعبے کو دی جاتی ہیں. ان میں سے کچھ کمی ہوئی ہے اس دوران، لیکن پھر بھی اس وقت 26 ارب ڈالر کی سبسڈیز ہیں. غلط العام ہو گیا لیکن ہمیں تو کریکٹ کرنا چاہیے. 26 ارب ڈالر کی زر تلافی ہے، اور یہ زر تلافیاں اس لیے ہیں پاکستان کے مختلف برآمدی شعبے کو، تاکہ وہ ڈالر کما سکے. ہمارا سسٹم جو ہے، جیسے ہم نے بجلی تو بنا لی ہے لیکن دنیا کی مہنگی ترین بجلی بنائی، اور چور ترین جو ہے یہاں پہ لوگ بستے ہیں جو کہ بجلی چوری کرتے ہیں، اور بجلی چوری کرنا اپنا حق سمجھتے ہیں. اب میں یہ بات کروں گا تو بہت سارے دوستوں کو اعتراض ہو جائے گا، لیکن انہیں اعتراض کرنا نہیں چاہیے کیونکہ وہ چوری میں ملوث نہیں ہے. مطلب یہ جو ہے بندوق کے زور کے اوپر پشاور پیسکو جو ہے، پشاور الیکٹریسٹی سپلائی کمپنی پیسکو جو ہے، وہ بندوق کے زور کے اوپر بجلی لیتے ہیں. اگر وہاں پہ کوئی لوڈ شیڈنگ ہو جائے تو اس کے اوپر حملہ ہو جاتا ہے گریڈ اسٹیشن کے اوپر، اور وہ آ کے بجلی آن کر لیتے ہیں، ٹھیک ہے. اور جو بجلی چوری ہے وہاں پہ وہ 60% ہے. وہاں پہ لوگوں نے چوری کی بجلی سے ملیں لگا رکھی ہیں، اور ملیں بھی کون سی؟ سٹیل فرنس میں، ٹھیک ہے. سٹیل فرنس کی ملیں بجلی کے ہیٹر جلا کے لویا پگھلایا جاتا ہے، ٹھیک ہو گیا. اسی طرح کیسکو جو ہے، کوئٹہ الیکٹرک سپلائی کمپنی جو ہے، وہاں پہ بھی تقریباً اتنا ہی، اس کو 70% بجلی چوری ہوتی ہے. اچھا، اس کا جو ہے وہ بہترین علاج یہ ہے کہ آپ ہوتا کیا ہے، یہ زیادہ تر بجلی چوری کرتی ہے وہاں کی اشرافیہ، ٹھیک ہے. اشرافیہ جو ہے، مطلب وہاں پہ اگر 200 گھروں میں بجلی جاتی ہے تو اس کے مقابلے میں وہاں پہ خان کی، وہاں پہ جو محل ہوگا یا خان کی جو حویلی ہوگی، اس حویلی میں ان 200 گھروں سے زیادہ بجلی چوری ہو رہی ہوگی. تو وہ خان تو افورڈ کرتا ہے نا، اس خان نے اندر کوئی چھوٹی موٹی مل بھی لگا رکھی ہوگی. کوئی میرا مطلب ہے کہ یہ جو اللہ آپ کا بھلا کرے، یہ ہیرن بنانے کی چھوٹی موٹی فیکٹری بھی لگا رکھی ہوگی. تو جب بھی آپ بجلی وہاں پہ بند کریں گے، یہ 200 گھروں والوں کو وہ لے کے تو سامنے آ جائے گا اور نعرے مارے گا اور سڑک بلاک کر دے گا اور گریڈ اسٹیشن پہ حملہ آور ہو جائے گا. یہ ہے وہ کرمنل مائنڈ جس کی بنیاد کے اوپر پاکستان کی اکانومی ٹریک پہ نہیں آ سکتی، اور کسی نے آج تک ان کو ریگولیٹ کرنے کی کوشش نہیں کی. عام آدمی جو ہے وہ ڈیزرو کرتا ہے وہاں کا کہ بجلی اتنی مہنگی ہو گئی ہے، آپ اسے 100 یونٹ 200 یونٹ 300 یونٹ جو ہے وہ مفت دیں، اور وہاں کی حکومت جو ہے، صوبائی حکومت جو ہے، اس کا بل ادا کرے کیونکہ وہ افورڈ نہیں کرتا، تاکہ اس خان سے وہ جو وڈا ڈاکو ہے، جو اصل میں ڈاکو ہے اور اپنے مفاد کے لیے ان 200 گھروں والوں کو استعمال کرتا ہے، اس کو آپ جو ہے اس سے بل لے سکیں، ٹھیک ہے. لیکن چونکہ وہ خان جو ہوتا ہے وہ زیادہ تر یا تو وہ اس کا بھائی، اس کا بھتیجا، اس کا بھانجا، اس کا ابا، اس کا چاچا، اس کا تایا وہ اسمبلی کا ممبر ہوتا ہے، وہ اسمبلی میں آ جاتا ہے اور اسے وہ صوبائی مسئلہ بنا دیتے ہیں، اسے وہ ایتھنک مسئلہ بنا دیتے ہیں، اسے وہ، اور پھر بڑے بڑے نعرے اور بڑی بڑی بد زبانیاں اور بڑی بڑی بکواسیات فرماتے ہیں کہ ہماری بجلی ہے جو پنجاب میں جا رہی ہے. ماما تو اپنے، میرا مطلب کتوں پیدا کی تھی سی، ٹھیک ہے. سرکار نے وہاں پہ ڈیم بنایا یا سرکار نے وہاں پہ وہ جنریٹر لگایا جس سے بجلی پیدا ہو کے سپلائی ہو رہی ہے، اس کی ایک کاسٹنگ ہے. تمہاری بجلی کہاں سے آ گئی، ٹھیک ہے. لیکن یہ نعرہ وہاں پہ سننے والوں کو بڑا بھلا محسوس ہوتا ہے، ان کے کانوں کے اندر یہ میوزک بجتا ہے، وہ کہتے ہیں ہاں ساٹھی بجلی، ہماری بجلی چوری کر کے تو دوسروں کو دی جا رہی. وہ آپ کی بجلی نہیں ہے سر، آپ کے علاقے میں پیدا ہوتی ہے. آپ بل دیجئے اور یہ بجلی استعمال کیجئے اگر آپ افورڈ کرتے ہیں. میں تو آپ کا کیس پلیڈ کر رہا ہوں
کہ بھائی یہ جو بجلی ہے یہ ان لوگوں کو 100 یونٹ 200 یونٹ مفت کار دی جائے تاکہ بڑے ڈاکوؤں کو پکڑا جا سکے، چونکہ بڑا ڈاکو جو ہے وہ ان سے 100 گنا زیادہ بجلی چوری کرتا ہے اور اپنی مل بھی چوری کی بجلی پہ چلاتا ہے، لہٰذا وہ ان 200 کو سامنے رکھ کے اپنا مفاد کرتا ہے، اور یہ ان کے شعبے میں نہیں ہے، یہ ہر شعبے میں، ٹھیک ہے، اور ہر جگہ پہ ہے کہ جو بڑا ڈاکو ہوتا ہے اس نے ایک چھوٹے سے اپنے ارد گرد اکٹھے کیے ہوتے ہیں لوگ، اور ان کے ذریعے وہ اپنی ڈکیتی کو جاری رکھتا ہے۔ میرے ساتھ وعدہ کیجئے، پلیج کیجئے کہ ہم نے بڑے ڈاکو کے ہاتھوں استعمال نہیں ہو۔ حل کیا ہے اس کا؟ حل بہترین ہے کہ ان 200 گھروں کو سولر پلیٹیں دیں، کہیں بیٹریاں آپ خریدو، رات کو بجلی اور پنکھا بیٹری پہ چلاؤ، ٹھیک ہے، اور یہ سولر سے سارا دن بجلی پیدا ہوگی، سارا دن گھر میں بھی استعمال کرو اور بیٹری بھی چارج کرو، اور اس خان کا گچی ناپ دیں، یہ جو ان کو ایکسپلائٹ کر کے بیٹھا ہو۔ سملر پنجاب کے اندر بھی اب دیکھیں نا، ہمارے ہاں جو ہے جو پنجاب کے اندر رواج ہے وہ یہ ہے کہ اگر ایک گرڈ اسٹیشن کے اوپر جتنی بجلی چوری ہوئی ہے وہ یونٹ جو ہے وہ ان کے بلوں میں ڈال دیں جو بل دے رہے ہیں۔ یہ تو کوئی اچھی بات نہیں ہے نا، بجلی چوری یہاں پہ بھی وابڈا کے ملازمین کی کنائنس کے بغیر نہیں ہوتی۔ بھئی اگر پشاور میں یا اس کے ارد گرد میں وابڈا کے ملازمین یہ کہتے ہیں کہ ہم نے میٹر ریڈنگ نہیں کرنے جانی کیونکہ وہاں پہ لوگ مارتے ہیں، یہاں پہ تو مطلب کہ لوگ مارتے نہیں ہیں لیکن وہ خود جا کے تو ان کے ساتھ کنائنس کر کے آتا ہے اور ان کا میٹر جو ہے وہ ڈائریکٹ کر دیتا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ہے صورتحال، اس کو قطعاً ایتھنک یا صوبائی یا کمیونٹی کا مسئلہ نہیں بنانا آپ نے، اصل میں ہم نے اصل ایشو کی طرف نشاندہی کی ہے کہ جو اصل چور اور ڈاکو ہیں انہوں نے آپ کو اور مجھے ڈھال بنایا ہوا ہے، خدا را ان کی ڈھال بننے سے بچے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر اگلے دادا پوتا شو کے اندر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔